अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं चन्योर से। सैयद मुताहिर अब्बास शाह की रिपोर्ट के मुताबिक माह रमज़ान में नाजायज़ मुनाफाखोरों और गराम फरोशों के गिर्द घेरा तंग कर दिया गया। डिप्टी कमिश्नर आसिम जावेद का मार्केट का दौरा, असिस्टेंट कमिश्नर बिलाल बिन अब्दुल हफीज़ भी हमरा थे। मेन जनरल स्टोरों और आम मार्केट में अशिया खुर्दनोश की कीमतों का जायजा लिया। खिलाफ वर्जी करने वाले जनरल स्टोर मालकान को 1,10,000 का जुर्माना आयद किया गया। 3 दुकानदारों को मौके पर गिरफ्तार करवा लिया। ग्राम फरोशों के खिलाफ सख्त कार्रवाइयां जारी रखी जाएंगी। रुख करते हैं हैदराबाद का। गुलाम हुसैन चांडियों की रिपोर्ट के मुताबिक बल्दिया पुलिस की कार्रवाई में डकैत गैंग का करंदा असले समेत गिरफ्तार कर लिया। थाना बल्दिया ASP बल्दिया हुसनैन वारिस की सरबराही में SHO इंस्पेक्टर मोहम्मद रईस खान सदा की अपने स्टाफ के हमरा कामयाब कार्रवाई। दौरान पेट्रोलिंग वक्फी इतला पर कार्रवाई करते हुए डकैत गैंग के कारिंदे बनाम अरसलान उर्फ ढेला कुरैशी को 1 अदद TT पिस्टल बमा राउंड समेत गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजिम थाना बल्दिया के मुकदमे में ज़ेरे दफ़ा 397 ताज़ीरात पाकिस्तान में मतलूब था। गिरफ्तार मुलजिम का मज़ीद क्रिमिनल रिकॉर्ड चेक किया गया, जिसके नतीजे में मज़कूरा मुलजिम पुलिस मुकाबले गैर कानूनी असले के 5 मुकदमात में मुलव्विस निकला। मरी से खबर शामिल करते हैं। मसर महमूद अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक गखड़ कयानी सादात इत्तेहाद की ज़बरदस्त कामयाबी। सैयद ज़हीर हुसैन शाह चेयरमैन VC धक्कन पेसर भारी अक्सरियत से कामयाब हुए। तमाम अहले इलाका का भरपूर एतमाद। सादात हाउस मीरा सईदा में मुबारकबाद मुलाकात के मौके पर नौमुंतखब चेयरमैन ज़हीर हुसैन शाह से जहांगीर हुसैन शाह, सजाद शाह, अलमरूफ मियाँ शाह, मोहम्मद खुर्शीद कयानी, जुल्फ़कार शाह, तसव्वुर शाह, ज़िशान काज़मी, इमरान अब्बास काज़मी, गुलाम सरवर कयानी, ठेकेदार फजल रहमान कयानी, वकास कयानी, आसिम कयानी और कयानी बरादरी के दीगर दोस्तों ने सैयद ज़हीर हुसैन शाह को मुबारकबाद दी। इस मौके पर मौजूदीन इलाका की कसीर तादाद भी मौजूद थी। सैयद ज़हीर हुसैन शाह ने सबका शुक्रिया अदा किया और अपने खिताब में कहा कि वो अपने इलाके की तरक्की, फलाह बहबूद के लिए सबको साथ लेकर चलेंगे। इलाके के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल भी किए जाएंगे। एक और खबर शामिल करते हैं मरी से। मज़र महमूद अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक मरी सिटी से खिदमत कमेटी मरी का अहसन इक़दाम। गरीब, बेवा और मजदूर तबका में रोज़ाना मुफ्त सहरी और राशन की तकसीम का सिलसिला जारी है। खिदमत कमेटी मरी के सरबराह फैसल वानी राजा उस्मान और उनकी टीम रोज़ाना मरी सिटी में फ्री सहरी घर घर जाकर तकसीम करते हैं, जिस पर मरी सिटी के लोगों और ताजर बरादरी ने फैसल वानी और उनकी टीम के इस अहसन इक़दाम को सराहा और साथ में बढ़ चढ़ कर गरीब और बेवा औरतों में राशन की तकसीम में भी हिस्सा लिया। इस मौके पर फैसल वानी और राजा उस्मान ने मरी की ताजर बरादरी और मुखय्यर हज़रात और जिन अहबाब ने इस कार खैर में हिस्सा डाला उनका शुक्रिया अदा किया। साथ ये भी पैगाम दिया कि खिदमत कमेटी का ये सिलसिला सारा साल जारी रहेगा। तमाम अहबाब से गुजारिश है कि इस कार खैर में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और अपना किरदार अदा करें ताकि गरीब लोगों की मदद की जा सके। और इधर पाकिस्तान मलेशिया बेसबॉल सीरीज का इनेकाद हुआ। पाकिस्तान बेसबॉल फेडरेशन की जानिब से मलेशिया और पाकिस्तान की वुमेन बेसबॉल टीमों के माबैन 3 मैचों पर मुश्तमिल सीरीज मुनक्किद हुई, जिसमें पाकिस्तान की टीम ने मलेशिया को 3-0 से शिकस्त देकर सीरीज अपने नाम कर ली। इस हवाले से देखते हैं आसिफ अब्बास की ये रिपोर्ट। पाकिस्तान और मलेशिया की नेशनल वुमेन बेसबॉल टीमों के माबैन खेले जाने वाली 3 मैचों पर मुश्तमिल अमोजा बिल्डर्स वुमेन बेसबॉल सीरीज पाकिस्तान की टीम ने जीत ली। पाकिस्तान फेडरेशन बेसबॉल के सदर सैयद फखर अली शाह का कहना था कि बैनुल-अक़वामी टीम्स की जानिब से पाकिस्तान में खेलने की ख्वाहिशात ज़ाहिर की जा रही हैं। पाकिस्तान टीम जो खेल रही है इसमें हमारी बहुत ज़्यादा मेहनत है, जो हम पिछले 3 साल से कोशिश कर रहे थे ये मैच हमारा हो, जो वर्ल्ड ने अप्रूव किया, लेकिन कोविड की वजह से रुका हुआ था। जिस तरह कोविड पाकिस्तान की रिस्ट्रिक्शन ख़त्म हुई है वो आ गए हैं, अभी मेहमान टीम हमारे साथ है। इस मैच की वजह से वर्ल्ड से हमें 3 से 4 मुल्कों ने रब्ता किया और अगस्त में खेलना चाह रहे हैं, जिसमें ईरान, श्रीलंका, फ़लस्तीन और इजिप्ट है। तो होपफुली ये हमारा एक सिलसिला स्टार्ट हुआ है वुमेंस के अंदर, और मेल की टीम हमारी एशियन गेम्स के लिए जारी, चाइना के अंदर जारी। पाकिस्तान बेसबॉल टीम की कप्तान ज़ैनब रियाज का कहना था कि हम खिलाड़ियों की मुश्तरका मेहनत और परफॉर्मेंस से हम ये सीरीज जीते हैं। सबसे ज़्यादा थैंकफुल हूँ अपनी फेडरेशन की, अपनी जिन्होंने हमारे लिए इतनी फेडरेशन ने हमारे लिए मेहनत की, मलेशिया को इनवाइट किया। और सबसे बड़ी बात होती है कि हमारे पास से जितनी भी गर्ल्स हैं सब ने एक होकर सब ने टीम को परफॉर्म करके पाकिस्तान का नाम रोशन किया। ख़ुसूसी ब्रिगेडियर रिटायर खलीलुल्लाह भट्ट का कहना था कि इस तरह के इवेंट पाकिस्तान भर में करवाए जाएँ।
کا جو میچ ہے پاکستانی ٹیم اور ملیشین ٹیم کے درمیان، یہ پچھلے 3 دن سے یہ سیریز شروع ہوئی تھی، اور میں بڑے خوشی محسوس کر رہا ہوں کہ پورے پاکستان میں یہ بحریہ ٹاؤن ہی تھا جس نے اس کو ہوسٹ کیا۔ بین الاقوامی ایونٹ سے کھلاڑیوں کے اعتماد میں اضافہ ہوتا ہے۔ خبر ہے ہارون آباد سے۔ ہمارے نمائندے اللہ رکھا بابر کی رپورٹ کے مطابق امیر جماعت اسلامی تحصیل ہارون آباد عرفان اللہ چودھری نے ملکی صورتحال پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا کہ سیاسی پارلیمانی بحرانوں کا علاج اس وقت انتخابات ہی ہیں، لیکن عمران خان نے غیر جمہوری غیر آئینی اور بچکانہ اقدامات سے سیاسی جمہوری بحران کو گمبھیر آئینی بحران کے بلیک ہول میں دھکیل دیا۔ عدم اعتماد تحریک آئینی جمہوری طریقہ کار ہے۔ اگر کوئی بیرونی سازش کار فرما ہے تو عمران خان نے غیر آئینی اقدام سے بیرونی ایجنڈے کی سہولت کاری کی ہے۔ بنیادی طور پر عمران خان کا اختلاف رائے کا سامنا کرنے کا مزاج نہیں، اسی وجہ سے شدت، انتقام اور غیر جمہوری ماحول پیدا ہو گیا۔ عرفان اللہ چودھری نے مزید کہا کہ اس وقت آئین سے ماورا اقدامات کا ماحول پیدا ہو گیا ہے۔ اس کا واحد حل یہ ہے کہ سپریم کورٹ بلا تاخیر عدم اعتماد تحریک کو آئین کے مطابق مکمل کروائے اور وزیر اعظم عمران خان کے اقدامات کو غیر آئینی قرار دیا جائے۔ موجودہ اقدامات سے نئے انتخابات کا انعقاد ناممکن ہوگا، انارکی اور فساد پھیلے گا۔ عدم اعتماد تحریک کا آئینی عمل مکمل ہونے کے بعد تمام جماعتیں قبل از وقت انتخابات کا فیصلہ کریں، پھر قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں۔ پنجاب اسمبلی میں وزیر اعلیٰ کے چناؤ سے بھی حکومت فرار ہو گئی۔ گورنر پنجاب کی برطرفی کا عمل بھی برسر اور سراسر بےہودہ اور آمرانہ ہے۔ آئین سے ماورا اقدامات سے بچاؤ کا راستہ اب صرف اور صرف سپریم کورٹ کے پاس ہے، تاکہ آئین کی روح کے مطابق تمام اقدامات ہوں، نہ کہ شکست خوردہ ہجرانی کیفیت میں مبتلا کچن کیبنٹ کے ہاتھ میں پوری قوم کی تقدیر دے دی جائے۔ اور ادھر ضلع کنبر شہداد کوٹ کے گاؤں نو گوٹ میں 2 بچے تالاب میں نہاتے ہوئے ڈوب کر جاں بحق ہو گئے۔ علاقہ مکینوں نے بچوں کی لاش نکال کر ہسپتال منتقل کر دیا۔ جی بالکل افسوسناک واقعہ کنبر کے قریب گاؤں نو گوٹ میں پیش آیا، جہاں تالاب میں نہاتے ہوئے 2 بچے ڈوب کر جاں بحق ہو گئے۔ علاقہ مکینوں نے دونوں بچوں کو نکال کر ہسپتال منتقل کیا، جہاں پر ڈاکٹروں نے ان کی موت واقع ہونے کی تصدیق کر دی۔ جاں بحق ہونے والے بچوں میں 7 سالہ شمائلہ اور 8 سالہ محمد صدیق سولنگی شامل ہیں۔ رخ کرتے ہیں بصیرپور کا۔ حق نواز کی رپورٹ کے مطابق بصیرپور اور گرد و نواح میں عطائیوں کی پریکٹس سے مریض موذی امراض میں مبتلا۔ بصیرپور کے نواحی گاؤں کوٹ شیر خان میں عطائی محمد شیر کا پرائیویٹ کلینک پر انسانی جانوں پر تجربات کا سلسلہ جاری ہے۔ محمد شیر، جو کہ آبادی کوٹ شیر خان میں بغیر لائسنس، بغیر کسی ڈگری کے مریضوں کو ڈیل کرتا ہے، ایک ہی سرنج کا استعمال 2 یا 3 مریضوں پر کر رکھا ہے۔ اس عطائی کے ہاتھوں کئی مریض غلط انجیکشن لگنے کی وجہ سے معذوری کا شکار بھی ہو چکے ہیں۔ اس کے ساتھ نشہ اور انجیکشن آور گولیوں کی فروخت کر کے آبادی میں نوجوانوں کو نشے کی لت میں لگا رکھا ہے۔ سی او ہیلتھ کی پشت پناہی کے بیانات عطائیوں کا موقف ہے کہ ہماری اوپر تک ڈیل ہے، ہمارا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ پنجاب، ای ڈی او اکاڑا، ڈپٹی ڈی ایچ او اکاڑا اور متعلقہ افسران ان جیسے عطائیوں کا محاسبہ کرے تاکہ مریض ان کسائیوں کے ہاتھوں معذور ہونے سے بچ سکیں۔ اور ادھر سادھوکی میں گندگی کے ڈھیر اور انتظامیہ کی نہلی کا ثبوت پیش کرنے لگا۔ ہمارے نمائندے محمد نوید گرایا کی رپورٹ کے مطابق سادھوکی جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر لگ گئے، انتظامیہ کو منہ چڑھانے لگے، راجبا گندگی سے بھر گیا۔ سادھوکی میں شاہراہوں پر گندگی کی وجہ سے مضر صحت بیماریاں پھیلنے کا خدشہ ہے۔ محکمہ انہار اور بلدیہ کی نااہلی کی وجہ سے جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر دکھائی دیتے ہیں۔ مین جی ٹی روڈ، گلیاں، بازار، نالیاں، نالے سب گندگی سے بھرے پڑے ہیں، مگر انتظامیہ غفلت کی گہری نیند سو رہی ہے۔ کاموکی میں اسسٹنٹ کمشنر عثمان سکندر کو سادھوکی کے حوالے سے کئی بار بتایا، مگر وہ صرف کاموکی کی طرف دھیان دینے میں مصروف عمل دکھائی دیتے ہیں۔ سادھوکی کی بھی تحصیل کاموکی کا نواحی گاؤں ہے، اس کی طرف کوئی توجہ نہیں دیتا۔ بلدیاتی ادارے اور اسٹیٹ کمشنر کا کام ہے کہ اس پر توجہ دیں۔ عوام کی اعلیٰ حکام سے اپیل کیا ہے کہ سادھوکی میں صفائی ستھرائی کا کام شروع کروا کر عوام کو بیماریوں سے محفوظ رکھنے میں اپنا کردار ادا کریں۔ رخ کرتے ہیں حاصل پور کا۔ ہمارے نمائندے ذوالفقار بخاری کی رپورٹ کے مطابق تھانہ قائم پور کی حدود جمال پور میں غریب مزدور آصف کی بیوی شازیہ کو دن دہاڑے عمر عاطف اور زاہد پرویز نامی شخص اغوا کر کے لے گئے اور اس کو زیادتی کا نشانہ بناتے رہے۔ اس وقوع کے 10-11 دن بعد ایس ایچ او تھانہ قائم پور بشیر چاچڑ نے ایف آئی آر درج کی اور ایف آئی آر میں موجود نامزد ملزم عمر کو تفتیش اے ایس آئی جمال مدعی آصف کے ہمراہ بہاڑی سے گرفتار کر کے لایا اور 3 دن تک تھانہ قائم پورہ میں سائٹ پر رکھا گیا۔
भारी रिश्वत लेकर SHO थाना कायमपुर बशीर चाचर ने छोड़ दिया आसिफ चौहान और अहले इलाका का DPO बहावलपुर RPO बहावलपुर से मुतालबा है कि FIR में मौजूद मुल्जिमान को गिरफ्तार करके हमें इंसाफ दिया जाए। और इधर फर्रुखाबाद लाहौर सरगोदा रोड ठेकेदार की नहली की वजह से सुस्त रवि का शिकार, अहले इलाका ने टायर जलाकर रोड ब्लॉक कर दिया और ठेकेदार और इंतजामिया के खिलाफ इलाका मकीन सरापा एहतजाज बन गई। मुतलका पुलिस मौके पर पहुंच गई। जी बिल्कुल, फर्रुखाबाद लाहौर सरगोदा रोड को तकरीबन 1 माह कबल बनाने की गर्ज से तोड़ा गया और ठेकेदार की अदम दिलचस्पी के बायस रोड से उड़ने वाली मिट्टी ने अहले इलाका और ताजरों को मुझे इमराज में मुब्तला कर दिया। रोड से उड़ने वाली मिट्टी ने धुंध का समा पेश करने लगी, जिससे तंग आकर अहले इलाका ने रोड को ब्लॉक कर दिया और ठेकेदार इंतजामिया के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। मुतलका पुलिस ने मौके पर पहुंचकर अहले इलाका से डायलॉग किए और यकीन दहानी करवाई कि रोड को जल्द अज जल्द मुकम्मल करवाया जाएगा। इलाका मकीनों ने इंतजामिया से मुतालबा किया कि रोड को जल्द और मुकम्मल तामीर किया जाए ताकि अवाम की जानो माल महफूज रह सके। खबर शामिल करते हैं सहमन शरीफ से। सहमन शरीफ के नवाही कच्चे के इलाके में हालीपोटो और ओठा बरादरी के दरमियान ज़मीनी तनाज़े पर भी तक 3 आदमी फौत हो चुके हैं, जबकि काफ़ी अफराद दोनों ग्रुपों के दौरान ज़ख्मी हो चुके हैं, लेकिन झगड़ा अभी तक जारी है। SSP जामशोरो जावेद बलोच के साथ पूरे ज़िले के SHOs और दीगर अहलकार पुलिस चौकियां कायम करने के बायस भी नाकाम बन चुकी हैं। अभी तक कुछ रोज़ कबल फायरिंग के दौरान 4 अफराद दोनों ग्रुपों के ज़ख्मी हो गए थे, जो कि ज़ेरे इलाज हैदराबाद अस्पताल में दाखिल थे। उन ज़ख्मियों में होने वालों से एक ओठा बरादरी के नौजवान जमशेद ओठो ज़ख्मों की ताब न लाते हुए अस्पताल में वफात पा गया। जमशेद ओठो के वर्सा ने लाश सहमन शरीफ के बाईपास अड़ियल नहर पुल के ऊपर इंडस हाईवे रोड पर रखकर टेंट लगाकर टायरों को आग लगाकर 5 बजे शाम से धरना दे दिया, जो कि धरना आज अभी तक 20 घंटा हुआ धरना जारी है। रात को SSP जामशोरो जावेद बलोच देर तक रात को 3 बजे धरने पे पहुंचे, लेकिन मुजाहिरीन मुतालबा किया कि जब तक हालीपोटो बरादरी के सरदार को गिरफ्तार नहीं किया जाता तब तक धरना जारी रखा जाएगा, जो कि धरना अभी तक जारी है। रास्ता अभी तक बंद है। काफ़ी गाड़ियाँ सहमन शरीफ जामशोरो कराची जाने वाली और गाड़ियां दोनों अतराफ से रुक गई। रुख करते हैं साहिवाल का। राना बिलाल की रिपोर्ट के मुताबिक साहिवाल टीचिंग अस्पताल की CT स्कैन मशीन कई दिनों से ख़राब है, जिसकी वजह से प्राइवेट CT स्कैन मशीन के मालिकान की चांदनी अपनी मर्जी की CT स्कैन फीस ली जा रही है। मरीजों को शदीद मुश्किलात का सामना है। अस्पताल में CT स्कैन मशीन को ऑपरेट करने वाला स्टाफ अपने मनपसंद प्राइवेट CT स्कैन मशीन मालिकान के पास भेजकर अपना हिस्सा भी वसूल कर रहे हैं, जिसकी वजह से 1500 रुपए की बजाय 4000 से 5000 फी CT स्कैन फीस वसूल की जा रही है, जो कि शहरियों के साथ सरासर ज़्यादती है। शहरियों ने आला इंतजामिया से मुतालबा किया कि CT स्कैन मशीन को जल्द से जल्द फाल किया जाए और अस्पताल के मुलव्विस स्टाफ को मुअत्तल किया जाए और CT स्कैन मशीन को चलाने के वाक़े में मुलव्विस एहलकारों के खिलाफ भी एक्शन लिया जाए। रुख करते हैं शेखुपुरा का। शेखुपुरा में पुलिस का सिटी एरिया में मुख्तलिफ इलाकों में सर्च ऑपरेशन जारी है। 21 अफराद को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर दिया गया। सर्च ऑपरेशन में पुलिस की भारी नफरी ने हिस्सा लिया। गिरफ्तार मुल्जिमान में डकैत, मोटरसाइकिल चोर, मुजरिमान, इश्तिहारी नाजायज असला रखने वाले और किरायादार एक्ट की खिलाफ वर्जी करने वाले शामिल हैं। ज्राइम पेशा अफराद के खिलाफ ऐसी भरपूर कार्रवाइयाँ जारी रखी जाएंगी। मुल्जिमान के कब्जे से लाखों मालियत का माल मसरूका और असला भी बरामद हुआ। एक और खबर शामिल करते हैं शेखुपुरा से। गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल धोखे वाली मशमूला भिक्की की खस्ता हाल इमारत गिरकर नई इमारत तमीर कर दी गई। डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा राना शकील असलम ने स्कूल की नई इमारत का इफ्तिताह किया। 3 माह कबल मौजा धोखे वाली भिक्की जिला शेखुपुरा के लोगों ने गांव के प्राइमरी स्कूल की खस्ता हाल इमारत के मुतालिक डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा को शिकायत की थी कि इमारत की खतरनाक हालत के पेश नज़र स्कूल में ज़ेर तालीम 150 से ज़ायद तलबा तालिबात की जिंदगियां गैर महफूज हैं, जिस पर डिप्टी कमिश्नर ने फौरी तौर पर अहले गांव की शिकायत का नोटिस लिया और स्कूल की इमारत की तमीर की मंजूरी दे दी। 3 माह के दौरान खतीर रकम करके स्कूल की नई इमारत तमीर कर दी गई। 9 तमीर शुदा इमारत के इफ्तिताह के मौके पर डिप्टी कमिश्नर राना शकील असलम का कहना था कि तालीम के फ़रोग़ के लिए समाजी शख्सियात का तावन काबिल सताइश है। इस मौके पर स्कूल के उस्ताज़ा, तलबा, तालिबात और अहले देहात की बड़ी तादाद भी मौजूद थी। डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा राना शकील असलम ने स्कूल की नई इमारत में पौधा भी लगाया। एक और खबर शामिल करते हैं शेखुपुरा से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लेबर विंग सेंट्रल पंजाब के सदर राशिद मनीर एडवोकेट ने कहा कि कौमी असम्बली को तहलील करने का इक़दाम कौम ने खूब सराहा। जब अवाम के वोटों से कामयाब होकर असम्बलियों में जाने वाले अवामी मैंडेट का सौदा करें
تو انہیں اقتدار میں رہنے کا کوئی حق حاصل نہیں رہتا۔ پاکستان کے خلاف کی جانے والی مذموم سازش میں جن میں سیاستدانوں نے مہرہ بن کر کردار ادا کیا وہ قومی مجرم ہیں، انہیں قوم کبھی معاف نہیں کرے گی۔ نواز لیگ اور پیپلز پارٹی موجودہ ملکی حالات پر تنقید کر کے اپنا مذاق خود بنا رہی ہے۔ قوم آگاہ ہے کہ موجودہ حکومت نے ملکی معیشت کو فروغ دیا اور گورننس بہتر کی۔ نواز لیگ اور پیپلز پارٹی 3 مرتبہ اقتدار میں رہیں اور انہوں نے اپنے ادوار حکومت میں اپنی تجوریاں بھر کر ملکی خزانے کو نقصان پہنچایا، جو کسی سے ڈھکی چھپی بات نہیں۔ وزیر اعظم عمران خان مسائل سے قوم کو نجات دلانے کے لیے اپنے انتہا کردار ادا کر رہے ہیں، جس کے مثبت تعمیری نتائج برآمد ہو رہے ہیں۔ ملک کی ترقی کا سفر جاری ہے، جسے اپوزیشن جماعتوں کو سبوتاژ کرنے کی ہرگز اجازت نہیں دی جا سکتی۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے۔ ایس ایچ او تھانہ بھکی سمر عباس ڈوگر کی علاقہ بھر میں منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں جاری۔ ایس ایچ او تھانہ بھکی سمر عباس ڈوگر نے اپنی ٹیم کے ہمراہ بین الضلعی منشیات فروشوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے 2 منشیات فروش گرفتار کر لیے۔ منشیات فروش محمد سیف اللہ ولد غلام شبیر اور عمر حیات ولد اکبر علی کو گرفتار کر کے ان کے قبضے سے 3 کلو چرس برآمد کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے۔ پاکستان تحریک انصاف نظریاتی کے چیئرمین اختر اقبال ڈار نے کہا کہ آئینی کھلواڑ پر خوشیاں منانے والے ناعاقبت اندیش ہیں اور تاریخ میں ان کا ذکر سیاہ حروف میں لکھا جائے گا۔ پاکستان کی سلامتی آئین پاکستان کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ سپریم کورٹ نے آئین کھلواڑ کرنے والے ذمہ داروں کو کٹگرے میں نہیں لائے تو پھر اس ملک کا خدا ہی حافظ ہے۔ پارلیمنٹ پی ٹی آئی پر حملہ کرنے، بل جانے اور سول نافرمانی کی کال دینے والے نے آئین بلڈوز کر کے گیم آف رولز ہی ختم کر دیے۔ سیاست میں گندگی کے بیج بوئے گئے جو آئندہ نسلوں اور پاکستان کی تباہی کا سبب بنے گا۔ وائس چیئرمین ریاض الوی کے ہمراہ گفتگو کرتے ہوئے اختر ڈار نے کہا کہ قاسم سوری نے قومی اسمبلی میں رولنگ دے کر پنجاب میں ڈپٹی اسپیکر نے 6 اپریل کا اجلاس 16 اپریل تک مؤخر کر کے برائی اور گندگی، سیاسی گنڈا گردی کی انتہا کر دی، جس کو تاریخ میں کبھی بھی نہ اچھے الفاظ میں لکھا اور نہ دیکھا جا سکتا ہے۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے۔ شیخوپورہ میں نہ زمین پھٹی نہ آسمان گرا۔ تھانہ صدر شیخوپورہ کے علاقہ سہوکی ملیاں کے رہائشی محمد ریاض کی جوان سالہ بیٹی شمائلہ بی بی کو پچھلے 2 سال سے اس کا سسر اسلام دین ڈوگر نوچتا رہا، اس کی عزت کو تار تار کرتا رہا۔ کسی کو بتانے کی صورت میں شمائلہ بی بی کو اس کے والد اور چھوٹے بہن بھائیوں سمیت قتل کی دھمکیاں دیتا رہا۔ والدین ملنے آتے تو ملزم اسلام ڈوگر اکیلے بات بھی نہ کرنے دیتا۔ شمائلہ بی بی نے جب اپنے شوہر فلک شیر کو تمام صورتحال سے آگاہ کیا تو کہنے لگا کہ تم ہم دونوں باپ بیٹوں کو مزے دیتی رہو اور خاموش رہو۔ یہ سلسلہ 2.5 سال تک مسلسل چلتا رہا۔ شمائلہ بی بی نے اپنی قریبی رشتہ دار ایک خاتون کا ترلا منت سماجت کر لی کہ اسے اس کے والدین سے علیحدگی میں ملوا دے، تو پھر جا کر اپنے والد کو ملی اور روتے ہوئے گڑ گڑاتے ہوئے اپنے والد کو اس کی لاڈلی بیٹی کے ساتھ اس کے سسرال میں ہونے والے تمام مظلوم سے آگاہ کیا۔ محنت کش محمد ریاض اپنی بیٹی کے ہمراہ تھانہ پہنچا مگر داد رسی نہ ہو سکی۔ غربت کا مارا محمد ریاض ڈی پی او شیخوپورہ کے پاس گیا، ڈی آئی جی پنجاب پولیس کے پاس گیا، تب جا کر ایف آئی آر درج کروائی گئی۔ تھانہ صدر شیخوپورہ میں درج کر لی گئی، تاہم ابھی تک 62 ملزمان نے نہ ہی عبوری ضمانت کروائی ہے اور نہ ہی پولیس انہیں گرفتار کر رہی ہے۔ متاثرہ فیملی نے آئی جی پنجاب اور ڈی پی او شیخوپورہ سے ملزم کو گرفتار کر کے کارروائی کرنے کی اپیل کی۔ جناب میری بچی نہ جاستی ہے، میں سلام دین دے بیٹے دے نہ فلک شیر دے نہ شادی کیتی آ کہ جدوں میں جان لگا کہ میرے نال انہوں نے مینوں آکھیا کہ تیریاں لتاں لا دینیاں، میرے نال انہوں نے نہیں ٹوری۔ 2.5 سالاں بعد آئی آ، اسلام دین نے مینوں گھر نہیں جان دیتا کہ میری بیٹی آئی، انہیں میری بیٹی نے آ کے دسیا وا کہ ابو جی آ گل وا تے میں نہیں ٹوری۔ انہوں نے ود تو ود ہی میرے نال رخ کرتے ہیں پیر محل کا۔ رفاقہ چودھری کی رپورٹ کے مطابق پیر محل میں شورکوٹ روڈ 324 قافبے کے قریب تیز رفتار موٹر سائیکل رکشہ الٹ گیا۔ حادثے میں 5 خواتین سمیت 8 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ ریسکیو 1122 ٹیم نے زخمیوں کو ٹی ایچ کیو ہسپتال منتقل کر دیا۔ شدید 5 زخمیوں کو تشویشناک حالت کے باعث ٹی ایچ کیو ریفر کیا گیا۔ ریفر کیے گئے مریضوں میں 4 خواتین اور 1 مرد شامل ہیں۔ اور ادھر سیلانی ویلفیئر کے نمائندہ خلیل الرحمان نے بتایا کہ پرائم منسٹر عمران خان کے ویژن کے مطابق کوئی بھوکا نہ سوئے احساس اور سیلانی ویلفیئر کے تعاون سے روزانہ کی بنیاد پر معاشرے میں غربت، افلاس، بھوک مٹانے کے لیے اس پروگرام کا باقاعدہ آغاز کیا گیا تاکہ ہمارے معاشرے میں کوئی بھوکا نہ سوئے۔ اس میں معذور طبقہ اور کم آمدنی والے مستفید ہوتے ہیں۔ رمضان المبارک کے موقع پر سحری اور افطاری کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے۔
سینکڑوں کی تعداد میں لوگ سحری اور افطاری کرتے ہیں۔ اس کی مختلف برانچز ہیں۔ احساس اور سیلانی ویلفیئر کے تعاون سے اس یونٹ کی گاڑیاں مختلف جگہوں پر افطاری تقسیم کرتی ہیں۔ سماجی کارکن عدیل شہزاد اور چوہدری عبدالماجد نے بھی پرائم منسٹر عمران خان کے اس بہترین اقدام کو سراہا اور سیلانی ویلفیئر کے نمائندہ خلیل الرحمان کے لیے نیک تمناؤں اور خواہشات کا اظہار کیا۔ آپ کو لے چلتے ہیں کاموکی کی جانب۔ ہمارے نمائندے محمد اسلم بھٹی کی رپورٹ کے مطابق محکمہ لائف سٹاک کاموکی کی طرف سے تقسیم تقریب انعامات۔ ڈپٹی ڈائریکٹر لائف سٹاک کاموکی کی طرف سے محکمہ لائف سٹاک تحصیل کاموکی کی تاریخ میں پہلی دفعہ محکمہ لائف سٹاک تحصیل کاموکی میں بہترین کارکردگی دکھانے والے ملازمین کے لیے تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد کیا گیا۔ ایڈیشنل ڈائریکٹر لائف سٹاک گجرانوالہ ڈاکٹر سائمہ ارم سعید اور اسسٹنٹ کمشنر کاموکی عثمان سکندر ہنجرا کی بطور مہمان خصوصی شرکت ہوئی۔ مہمانان گرامی نے بہترین کارکردگی دکھانے والے ملازمین میں شیلڈز تقسیم کی اور مہمان خصوصی نے ڈپٹی ڈائریکٹر لائف سٹاک کاموکی ڈاکٹر الطاف حسین کی اس کاوش کو خوب سراہا اور کہا کہ ٹیم لیڈر کی طرف سے اپنی ٹیم کی کارکردگی کو بہتر بنانے کا یہ بہترین طریقہ ہے تاکہ ٹیم میں مقابلے کی فضا قائم کر کے ٹیم کی پرفارمنس بہتر کی جائے، جو کہ محکمے کی ترقی میں معاون ثابت ہوتی ہے۔ اس موقع پر ڈپٹی ڈائریکٹر لائف سٹاک نے اسسٹنٹ کمشنر کاموکی کو یقین دلایا کہ ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ کاموکی کی طرف سے تمام پروجیکٹس جیسا کہ رمضان بازار، TNVRO اور عید قربان کی منڈی ہو، ٹیم محکمہ لائف سٹاک ان کی ٹیم کا ہر اول دستہ ثابت ہوگی۔ آخر میں ایڈیشنل ڈائریکٹر لائف سٹاک گجرانوالہ نے اسسٹنٹ کمشنر کاموکی کو ٹیم کو لائف سٹاک کاموکی کی طرف سے سووینئر اور یادگاری شیلڈز بھی پیش کی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔